بسم الله الرحمن الرحيم. تو کہتے ہیں کہ تعبد کے لیے شرعی عبادت کے لیے تین چیزیں درکار ہیں، کم، کیف اور عین. کم کتنی ہو رہا ہے پتہ ہونا چاہیے، کیفیت کیا ہوگی اور اس کا موقع محل کیا ہوگا. کم، کیف اور عین. نبی کی دعاؤں میں درود شریف ہے ان اللہ و ملائکتہ کی آیت نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو ثواب بخشنے کے طریقے ہیں، مگر اس میں پہلی رات اور دسویں، تیجا اور چیلم، برسی اور عرس، اس جیسی چیزیں موجود نہیں ہیں. کم، کیف، عین سے خارج چیز ہے، قطن عبادت نہیں بن سکتی. یہ فرق ہے السنی اور المبتدی میں. کسی زمانے میں یہ چیزیں ایجاد ہی نہیں ہوئی تھی، یہ پیدا ہی نہیں ہوئے تھے. تو امام اعظم سے پوچھا گیا من السنی، سنی کس کو کہتے ہیں خلاصۃ الفتاوی میں؟ آپ نے کہا من یفضل الشیخین ویحب الختنین ویرى المسح علی الخفین، جو ابوبکر اور عمر کو اس امت کے افضلین انسان مانے اور عثمان و علی دونوں دامادوں سے محبت کرے اور موضوع پر، شرعی موضوع پر مسح کے قائل، اس کو کہیں گے سنی. اس زمانے میں سنی اس مسلمان کو کہتے ہیں جو قرآن، سنت، فقہ حنفی اور قیاس شرعی کے مطابق عقیدہ اور عمل کرتا ہو. بدعتی کہتے ہیں کہ ہم بھی حنفی ہیں. یہ کیسے حنفی ہے؟ فقہ میں تو تیجا، چیلم، برسی نہیں ہے. یہ کیسے حنفی ہے جو پیروں کے مرنے کے بعد عرس مناتے ہیں؟ پیغمبر نے عیسیٰ علیہ السلام کے آسمان پر جانے کا جشن منایا تھا، اور داؤد علیہ السلام اور سلیمان کی یاد میں کوئی دن منایا تھا. آخر میں ہمارے پیغمبر تشریف لائے اور مصطفیٰ زندگی، چنی ہوئی زندگی گزاری،